أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی ویڈیو بھائی اس کو مس نہ کریں آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں نام ہے آقا آقا نام کا کیا مطلب ہے یہ جانیے اس ویڈیو میں نام آقا ہے اس کا مطلب ہے استاد ملک اور جان سے لڑکا ہے نام کی زبان کیا ہے عربی ہے عربی زبان کا نام ہے یہ قرآن پاک میں بھی نام موجود ہے آقا اور یہ اسلامک نام ہے بڑا پیارا نام ہے آقا کا لکی نمبر اس کا 3 ہے بھائی یہ جو آپ کو ہر ویڈیو میں لکی نمبر دے دیتا ہوں لکی نمبر اس کا ڈیٹیل سے بھی آپ کو ویڈیو بناؤں گا سب کی ویڈیو بناؤں گا جتنے بھی نام ہیں آپ اس کو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نیم انگلش میں آقا کا سپیلنگ ڈبل اے کیو ڈبل اے آقا میننگ ماسٹر کہتے ہیں استاد کو کہتے ہیں آنر کا مطلب ہے ملک جنرل جنس ہے بوائے لڑکا ہے ریجن آر اے جی آئی او ریجن عربک اے آر اے بی آئی سی عربک لکی نمبر ایل یو سی کے وائی این یو ایم بی ای آر نمبر لکی نمبر 3 ہے اگر دوستو میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ایک لائک ضرور کرنا اور اگر گھنٹی کے نشان پر آپ کلک کر دیں تو اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے مزید اس سے ریلیٹڈ آپ کو ویڈیو ملتی رہیں گی تھینکس فار واچنگ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو حج اور عمرہ نصیب فرمائے اور آپ اللہ اولاد نرینہ سے نوازے آمین سن آمین